بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راج چینل کی طرف سے آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ ضدی بچے کی ضد ختم کرانا اور اس کو ہنستا کھلاتا کیسے بنانا ہے آپ نے، اور اس کے لیے آپ کو کون سا عمل کرنا پڑے گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پہ کلک کر لیں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے. اس عمل کے لیے مجھے بہت زیادہ دوستوں نے ریکویسٹ کی کہ ہمارے بچے ضدی ہوتے جا رہے ہیں، بات نہیں سنتے، اس کے لیے کوئی عمل بتائیں. تو اس کا عمل یہ ہے کہ یہ لفظ جو اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام ہے یا مقیت، یہ آپ نے ایک خالی کپ لینا ہے، اس پر باوضو ہو کر 7 مرتبہ اول آخر 3-3 بار درود ابراہیمی پڑھیں یا درود شریف کوئی بھی پڑھ لیں 7 مرتبہ. یا مقیت، یا مقیت، یا مقیت، یا مقیت، یا مقیت، یا مقیت اور یا مقیت، یہ 7 مرتبہ ہو گیا. یہ 7 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، اس پیالی پر دم کرنا ہے اور اس میں پھر پانی بھر کر اس بچے کو پلا دیں. 7 دن تک آپ نے یہ عمل جاری رکھنا ہے. انشاءاللہ انشاءاللہ آپ کو اس کا بہت زیادہ فائدہ ہوگا. آپ نے اس کو آگے بھی شیئر کرنا ہے تاکہ جو لوگ اس مسائل میں پھنسے ہوئے ہیں بچوں کے، ان کے مسئلے حل ہو سکیں اور وہ بھی اس عمل پر عمل درآمد کر سکیں. امید ہے کہ اس ویڈیو کو آپ آگے شیئر کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.